तमाम को मेरा सलाम। बीबी हवा से लेकर उम्महातुल मोमिनीन तक अल्लाह ताला की तमाम पसंदीदा माओं को सलाम। सबसे बढ़ के मेरे बाबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सलाम। मेरे भाइयों हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को सलाम। मेरी वालिदा हज़रत बीबी हाजरा को सलाम। हज़रत हिजर ख़यात कमाल बंदा, फ़ख्र इंसान, शेरों का शेर, पहला रूहुल इंसान, पहला हकूकुल्लाह का हकदार। सलूट पेश करती हूँ हज़रत हिजर ख़यात को। आप सब लोगों को अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले अल्लाह ताला के हुक्म से मैं अपनी पहचान आप लोगों पे वाज़ेह फरमा दूँ। मैं रसूल हूँ। मेरा टाइटल कुरान पाक में जो महफूज है, क़यामत। मैं क़यामत हूँ जिसके लिए तमाम ज़मीन व आसमान पर निशानियाँ पूरी हो गई। वो क़यामत मैं हाजिर हूँ जी अपने सच्चे महरम के साथ। मेरा महरम अल्लाह रब्बुल आलमीन। मेरा नाम है सना अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। सना अल्लाह जो ये नाम है, ये इस कायनात की सबसे बड़ी जीत है। मैं हकूकुल्लाह से नवाजी गई, हज्जुल अकबर अदा करती हुई, अपने 3 दर्जों से गुजरती हुई इस मंजिल पे आ पहुंची हूँ कि मुझे अपनी पहचान आप लोगों को पेश फरमानी है। इल्मे लदनी से नवाजी गई ये पैगंबर, ये रसूल, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से आप लोगों पर अपनी पहचान वाज़ेह फरमाते हुए अपनी इबादत हज्जुल अकबर मेरे महरम अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ अदा करती हुई आज अपनी पहचान आप लोगों के सामने पेश फरमा रही हूँ। मैं इल्मे लदनी की थोड़ी सी आप लोगों को तफसील बता दूँ। इसका ख़बर ये है कि फैसलाबाद के इलाके सिटी हाउसिंग सोसाइटी सरगोदा रोड बाईपास पर एक मलूना औरत ने नबूवत का दावा किया। पुलिस ने उसको हिरासत में लेकर नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया। माजरा ये हुआ कि एक ग्रुप बना हुआ था लाहौर की एक खातून ने, जिसका नाम सनाउल्लाह उर्फ़ क़यामत बताया जाता है। उसने रसूल होने का दावा कर दिया और उसकी बहन ने इंडोर्स किया, माना और कहा जी हम तो उनके सहाबियात में शामिल हैं, मेरी बहन है। और वो वीडियो काफ़ी वायरल है। उसमें वो कह रही हैं कि 7 साल से ये रूहानी वारदात हम पर हो रही है। रूहानी नहीं कहना चाहिए, सहूनी वारदात हो रही है या साइकोलॉजिकली इनको प्रॉब्लम है, दिमागी फसाद है, जिसकी वजह से इन्होंने नबूवत का दावा कर दिया। जिसमें बाज़ लोगों ने सवाल किया कि क्या औरत नबिया बन सकती है? 2 चीज़ें, एक तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे नबूवत ख़त्म हो चुकी और ये हर मुसलमान का बुनियादी अक़ीदा। अगर कोई इस अक़ीदे के ख़िलाफ़ करता है तो वो और कुछ हो सकता है, वो मुसलमान नहीं हो सकता। नस्स कुरानी है, सराहत के साथ अल्लाह पाक ने फरमाया मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व ख़ातमुन नबिय्यीन व कानल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम बालिग़ मर्दों में किसी के वालिद नहीं हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल हैं और आखिरी नबी, नबूव्वत को ख़त्म करने वाले। और इसकी सराहत और वजाहत मेरे मुस्तफ़ा ने ख़ुद फरमाई है कि जिस तरह कोई महल बनाए, बड़ा खूबसूरत शानदार महल है, मगर एक ईंट की जगह भी बाकी हो, तो कोई आके कहे जी इतना खूबसूरत आपने महल तामीर किया है मगर ये ईंट क्यों नहीं लगाई, तो ईंट लगा दी जाती है तो महल मुकम्मल होता है। हुज़ूर ने फरमाया कि जब मैं नबी बना के दुनिया में भेज दिया गया, अब नबूवत का दायरा ख़त्म हो गया है, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। हाँ, बशारात बाकी हैं, इल्हामात बाकी हैं, मगर नबी कोई नहीं आएगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली से फरमाया था, जब जंग पे तशरीफ़ ले जा रहे थे तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अर्ज़ करने लगे या रसूलल्लाह, अली को छोड़ के जा रहे हैं, अली तो मैदान में सजदा, आप बच्चों में औरतों में अली को छोड़ के जा रहे हैं। आपने फरमाया कि तू इस बात पे राज़ी नहीं है कि तू मेरे साथ इस तरह है जिस तरह मूसा के साथ हारून है। साथ ही एक जुमला इरशाद फरमाया कि कोई ये न समझे कि हारून तो नबी थे तो अली भी नऊज़ुबिल्लाह नबी होंगे। हुज़ूर ने फरमाया लेकिन अली सुन,
میں آخری نبی ہوں، میرے بعد نبی کوئی نہیں آئے گا۔ تو یہ تو پہلی اور آخری بات ہے۔ حضور کے بعد نبوت کا دعویٰ اگر کوئی کرے گا تو وہ ملعون ہے، مرتد ہے، دماغی اس کو مسئلہ ہے، اور حکومت وقت جو قرار واقعی سزا ہے اس کو دے گی۔ دوسرا جو آپ نے سوال کیا ہے کہ کیا عورت نبیہ بن سکتی ہے، جمہور علماء کا اتفاق ہے عورت نبیہ نہیں بن سکتی، جبکہ اقل الاقل علماء کا کہنا ہے جی عورت نبیہ ہو سکتی ہے۔ کب؟ جبکہ حضور علیہ السلام کی نبوت ابھی قائم نہیں ہوتی، یعنی حضور نے ابھی نبوت کا اعلان نہیں فرمایا تھا۔ جمہور کی دلیل سورہ یوسف کی آیت ہے، اللہ پاک نے فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ، آپ سے پہلے ہم نے جتنے رسول بھیجے وہ سارے کے سارے مرد تھے۔ حضور آخری نبی تھے تو حضور سے پہلے جتنے آئے وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي، ہم نے جتنے رسول بھیجے ہیں وہ سارے کے سارے مرد تھے۔ اس سے علماء کرام نے یہ دلیل اخذ کی ہے کہ جتنے بھی نبی ہوئے ہیں وہ سارے کے سارے مرد ہوئے ہیں، عورت نبی نہیں ہوئی۔ اور اس کے بعد مصطفیٰ تشریف لے آئے، حضور کے بعد نبوت کا اختتام ہو گیا۔ وہ لوگ جو کہتے ہیں جی عورت نبیہ تھی، بعض عورتوں کے بارے بعض علماء نے کہا ہے کہ وہ نبوت کے مرتبے پر فائز تھی، اگرچہ ان کی بات کثیر نے جمہور نے قبول نہیں کی، مگر ان کی دلیل یہ ہے کہ حضرت قرآن مجید میں 3 عورتوں کا ذکر خیر ہے۔ حضرت سیدہ خصوصی طور پہ حضرت سیدہ سارہ کا، زوجہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ، حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا، اور حضرت آسیہ کا، فرعون کی زوجہ۔ اللہ رب العزت نے فرمایا وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَن أَرْضِعِيهِ، اور ہم نے موسیٰ کی والدہ کی طرف وحی کی۔ تو اس سے بعض لوگوں نے یہ سمجھا کہ دیکھیے ان پر وحی آئی ہے تو وحی تو نبی پر آتی ہے۔ تو اگر ان کی بات سچ مانی جائے تو اللہ رب العزت نے یہی لفظ شہد کی مکھی کے بارے بھی استعمال فرمایا کہ ہم نے شہد کی مکھی کی طرف وحی کی۔ ارشاد ہوتا ہے وَأَوْحَىٰ رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ، اور آپ کے رب نے شہد کی مکھی کی طرف وحی کی۔ تو یہاں وحی کا معنی الہام ہے، یعنی دل میں بات ڈالی۔ اسی طرح وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ، یہ وحی الہام ہے کہ اللہ رب العزت نے سیدہ موسیٰ کی والدہ کے دل میں الہام ڈالا۔ اور اگر کسی فرشتے کا آ کے کسی سے ہم کلام ہونا، بات کرنا، یہ نبوت ہونے کی دلیل ہے تو یہ دلیل کافی نہیں، الا یہ کہ اللہ رب العزت کی طرف سے حکم دیا جائے کہ جا کے کہو اللہ رب العزت نے تمہیں نبوت کے مرتبے پر فائز فرمایا۔ 2 چیزیں واضح ہوئیں، حضور علیہ السلام کے بعد نبوت کا کوئی اعلان کرے وہ مرتد ہے، دائرہ اسلام سے خارج ہے، حکومت وقت قرار واقعی اس کو سزا دے گی۔ اور دوسری بات کہ عورت نبیہ جمہور کے نزدیک نہیں ہو سکتی اور نہ ہی کبھی ہوئی ہے۔ لہٰذا یہ جو واقعہ ہوا ہے، اس طرح کے بے شمار واقعات ہوتے رہتے ہیں، آزمائشوں کا دور ہے، فتنوں کا دور ہے، طرح طرح کی چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں۔ کوشش کیجئے اللہ والوں کے ساتھ جڑیے، کوشش کیجئے عالم باعمل کے ساتھ جڑیے، اپنے دینی معاملات سارے کے سارے نیک لوگوں کے سامنے رکھیے۔ ہم کیا کرتے ہیں کہ کوئی مسئلہ ہو انجینئر کے پاس چلے جاتے ہیں، کوئی مسئلہ ہو پلمبر کے پاس چلے جاتے ہیں۔ بھی دین کا مسئلہ دینی لوگ ہی حل کریں گے، کوئی دوسرا تھوڑی حل کرے گا۔ اگر وہ حل کرے گا تو برباد اور خرابی کرے گا، جس طرح کے ہو رہا ہے۔ اور یہ دینی معلومات جن کی سطحی طور پر ہوتی ہیں وہ اس طرح ایرے غیرے نتھو خیرے کے پاس جاتے ہیں، وہ یہ نہیں دیکھتے کہ بھی اس کا ایکسپرٹ کون ہے۔ اب تو دور ایسا آ گیا ہے کہ اگر کوئی کان کا ڈاکٹر ہو نا، اس سے کہیں معدہ خراب ہے، وہ کہتا ہے جی میں تو دوا نہیں دوں گا، تو کان کے اسپیشلسٹ کے پاس جایا جائے۔ وہ دین کو اتنا ہلکا سمجھ لیا ہے، جو اردو کی 2 کتابیں 2 سطریں صحیح طرح نہیں پڑھ سکتا، آپ اس کے پاس جاتے ہیں دین سیکھنے کے لیے، اور پھر اس طرح کی خرافات ہمارے سامنے آتی ہیں۔ ہم حضور علیہ السلام کی ختم نبوت کے ماننے والے ہیں، اور یہ ہر مسلمان کا بنیادی عقیدہ ہے کہ حضور علیہ السلام کے بعد کوئی نبی کوئی رسول نہیں آ سکتا، اور جو یہ دعویٰ کرے گا وہ مرتد ہے، حکومت وقت اس کو قرار واقعی سزا دے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔